اللہ نے یاد رکھو کہ تو ہی نہ گر جائے. تو عبداللہ بن انس رضی اللہ عنہ حضور فرمایا میں نے خبر ملی ہے کہ خالد بن سفیان حضری جڑا نہ عرفات اور رینا دی طرف پھریا مکے دے قریب آیا اور انہیں لشکر کٹھے کر لیا میرے تے حملہ کرنا چاہتا مدینہ شریف نو برباد کرنا چاہتا تو اگر موقع ملے تے جان نوں گرفتار کر. حضرت عبداللہ بن انس چلے گیا تو فرماؤں دے میں جسے گیا تو مینوں نظر آ گیا پہچان بات سردار سی بڑا کہ یہ خالد دا. نماز اثر دا وقت ہو چکا تھا. میں کیا ہونا اگر میں نماز پڑھی ہے شاید کھسک جائے یا دیکھ رہے کہ مسلمان ہے پتا ہوا لائن چلو گا پوچھا بھی جسوس داڑیاں منا رہے نماز نہ پڑھنا بالکل کر نہ داڑیاں رکھن سے نماز پڑھن چوڑے چھپے اپنا اللہ توبہ کر لیا کرن وہ کسی ملک کیویں جاسوسی کر سکے مسلمان ان کا پلا کیویں کر سکے اسے جا کے ہندوستان ننگے ہو جان پھانسیاں دے چڑھ جان گے. حضرت عبداللہ بن انس رضی اللہ عنہ جب میں دیکھا کہ بندہ سامنے آ گیا نماز لگا تو کام ہونا خراب سلاط طالب پڑھی پھر ہمیں کہ جڑا اس طرح تیزی گرفتاری نہیں جائے ہو جائے کدہ پڑھے پھر بعد میں ٹریا گیا تو نماز کبرے رک رہی سی اے سر مرا جا کری گیا نماز چلدہ چلدہ میں پڑھی چلدا گیا نماز پڑھی گیا نماز نہیں چھڑی ایڈے وڈے کم سے جا رہا نماز اور گئے وہ کول ملے انہوں اور کیا کہ مجھے پتا لگا کہ تجم الجمول حاضر حضر کہ تو اس بندے دے اے قبرستان دے بارے چاہ گیا کہ اللہ دے رسول دے بارے فرشتے پوچھ دے مات کورو فی حاضر حضر کہ تو اس آدمی کے بارے میں کیا کہتا وہ کئی سارے دوست چکرت پائے جی حاضر حضر کہیں گے اس تو حضور سے ہوں گے کہیں گے وہ کافر کیوں آپ نے کیا اتھے بے مانو کہ تو لشکر کٹھے کر رہا ہے اس آدمی کے خلاف حالانکہ رسول پاک اسے نہیں بہت دور بیٹھے مگر انہوں حاضر حضور کیا حاضر حضور کی ہوں گا سامنے ہوگا نہ ہوئے جیسے بارے جام چرچا ہوگا جی بات چل رہی ہے اسی آج کل ہی کہیے کہ اس صدر کے بارے میں کیا خیال ہے تو دسل نہیں دوگا کہڑا صدر جان دیا سارے کون ہے آج کل اس لیے اس رجل یعنی اس وقت دا نبی کیا میں نے معلوم ہے تو لشکر کٹھے کر رہے ہیں کہا بالکل میں تیاری جان تو فوجاں کٹھیاں کہا نشان مٹا دینا تو حضرت عبداللہ نے آکھا اس کام دن میری نہیں مگر لے رہا جاسوسی کہ میں بھی تیرے نال آج دن انہیں آکھا بڑی اچھی گل تو بھی ہو دا نال لگ گیا چل دے رہا گلان باتاں ہم نہیں رہی ہیں جدوں پایا موقع اور گردوں پڑیا پھر لا دل رسول کریم علیہ السلام نے آگے ویسے مقابطہ خالد حضری نے تو اللہ دے رسول علیہ السلام نے اسے ایک اسادہ دی اپنے کو ایک مبارک سوٹا کیا عبداللہ تھا جی آیا تم بہنی ہے میں نے کہا یاول کیا اے سوٹا میرے اور تیرے در مدان قیامت دے نشانی ہوگا یہ سوٹا لے کے آ جی میں پہچان لوں گا کہ عبداللہ ابن سے تیرا بیڑا پار ہو جوں گا تو بڑا کام کیتا ہے نشان ہی تیرے کو کہ عبداللہ دی موت دا ہوتا ہے فرمایا عبداللہ 80 ہجری دی موت ہے فرمایا میرے نال نہ میری لے کے رکھ دیو اے سوٹا میرے نال دفن کر دیو مینوں سب تو زیادہ جس شاہ تے بھروسہ ہے اعتماد ہے رسول اللہ دا تھا کہ اللہ شرم کروں گا لحاظ کروں گا میرا کہ اللہ دے رسول نے دا ساتھ دیتا.